ورس مناون گین دیش گانی ورس مناون گون سجدہ کر ورس مناون چھنا طواف کر وش دبان طواف صرف خانے کا وش حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرنے قائل وش منا سجدہ شو صرف ذات پاک حضرت دی اس کے علاوہ جواب کرتے جو درا اب کے معاملات ہیں ان کی دلیلیں دلائل ہمارے پاس موجود ہیں سگا سگاستان دلیل چھ موجود اور سچ قرآن اسما سورہ مریم گوا سورہ کہف گوا سورہ نمل گوا اے توجہ توجہ میں کن اے تری ذات چھ گوا مگر ایسا چھ میں بایو ضرورت اور اس چھو ایسی نئی سر چارج کرن اگر کانگری پوری اسمز بعد ایت کہہ دی ایسی داخل گمز آز گش تیوت انٹی بیاتک نیرون یہ انفیکشن گش سورے دور گسن انشاءاللہ نو کات کر سا بیٹھ ون انشاءاللہ آج گشتی ہوتا ایڈی بیاتک نیرن اور سمجھ یہ گز سوری دور گزن اگر آئی تی بامارشی رحمت اللہ اللہ سمن اس کی آم کرن یہ اتنا شب دل بعد اعتقاد گی یہ شب نے اوراج المخالف کی یہ شب نے دعائی سموک مخالف کی درود و زورق مخالف کی عرص مبارک و مخالف کی اور اس مناون کو نئی سر آت مشنس کریں آبی آری بیلوان کیا کریں کروا سیر انشاءاللہ یہ چھا اوراد پران کننا دعائی سبو درود و حضور میلاد مناو ناتخانی کرن مبارک گو تل چھو آت مریشی بادشاہ سنجس دامنس اور میں چھا دامنس تھا رات بلوز بے امسین پیران اس میں آیت پروگرام وٹلب سبحان اللہ منو سے پیر بابا شکر دیم رات از بہت امسین سایس تل ونکن آز چھوست امسین مریت سندھ سایس تل بیڑ بیڑ من سبحان اللہ اس لئے ضرورت اس بات کی ہے میرے بھائیو کاروان اسلامی پیغام چھوئیں اور اس منام پیغام چھوئیں اتمیشنس کرابی آری دہو رپیو قادر چسن جوانا پنن مشن دراون انسان چو اشار خدر مجبور گا سن سنتیم جوان جم ختم خان گارو منزائی مگر یہ میں چھ آزوانان اور اس نے چنکی ہی اوراد نے چنکی ہی دائی سبوں نے چنکی ہی پوز شکل نا اچیز اس پہ چھ زور کرو آز چھوا تیم گستاک تی کشیری مذہبہ تھا اوت روشو تا شای حمدان سن گستاک گیا کن اگر سا مئی پی پت پیس دیل تیلی ما آسان تک پہ نائی سا نیسا گستاک آسان اگم سے دیل اشتی دوب نسا واگر یہ مئی پی مز ترائیون یال کیس مئی پی دیوان وول چھو اصلی ذاتی پاکی حضرت دی مگر ایم پتن آئی میراج اس تی مخالفت کرنا آیا کن نا آیا کن نا ایم پتن چھو مسلسلی مخالفت جیری مگر آجم اس پری محفل میں یہ علی اعلان بیان کرتے ہیں آج کے بعد جو آئے کو انگلی اعتقاد کے مصر کی طرف اٹھائے گا ہم وہ انگلی اعتقاد کے رکھ دیں گے انشاءاللہ وہاں سے کوئی ایک لفظ بولے گا کوئی ایک کتاب لے کر آئے گا ہم ایک کتاب نہیں ہم لاکھوں کتاب لے کر اس کے گھر میں مناظرہ کرنے کے لیے جائیں گے لیکن ہمیں ضرورت ہے ہم بیدار ہو جائیں یہ لسو پان پرک اوراد سونے مناظر کرن لگن کنے سین چلے دی لگن کنے ہے تو اچھا توجہ میں کن اور اس دار میں جن ساتن من کے نس حالات چھ تقاض کرن حالات چھ تقاض کرن نہایت نارمل سی مگر ات دور اس مزتی ات شمشیر داری پر کھسن تو اچھا توجہ میں کن اگر نا امپتن تو توی گراؤن لیولی پڑی مشن اپنائیو تیل چھن ات سوال اس کریا گی دینا شو اے پوچھا کرنے نا تیل چھنا شوب کی شوب کر چھ ایز بنو اوراد خواب ایز بنو دائی سبو پرنوان کس کس ایز چھتی اوراد خان روزو بشش چینسی بیرو تحصیلوشو ایستیوان سنور چیسی اوراد پر کنس اعتراض میں کنس فون توجہ شاہ بگز گری یوت آسن سبحان اللہ چکری علمی کا بسنکا
شكري حياتا نبي سنكار شكري بابا ريشي سنس عزمتا سنكار تشتا وجه ميكون سوغاش كوهي كاف پيت كن چلون تيمي آئسا دوس كتاب تا علم حد پاد پاد انشاءاللہ اجوانا ور انشاءاللہ لیکن ضرورت میرے بائیو اس بات کی ہے اس چھتی اعتقاد اس چھتی بائیڈ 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 اس چھتی اس تھی روز ہوتی اعتقاد معنی کیا ہو اچھا ایسا معنی ہے ان کے خوش اعتقاد اعتقاد معنی گو یہوند عقید صحیح بائیڈ بائیڈ یہوند عقید چاہے سو as far as the belief of توحید is concerned or the belief of رسالہ is concerned or the belief of death is concerned or the belief of domesday is concerned or the belief of faith is concerned سون عقید شسے عشمان الخدا واحد القہار عشمان الخدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ اش توحید سوئی پرتو یس بابا ریشیس اوس ایمس یس پیرن بو کتی وٹ لب بابا شکر دین علی رحمان تیمس یس پانین پیرن زین الدین ولین بو سبحان اللہ تیمس یس پانین پیرن علمداری کشمیرن بو کوئی نیارا ہی بوز کوئی نو ایمی کوئی نیرا کیا دیت جلا عقل تی فکیر تور کو سوز کمی مالی چتے ہو سوئی دریا اشوانا توحید یہ بوز مایا وی بلیو اپان دے ون سبال وجی اللہ اپان دے بلیو اپان کی دے توحید چاہت بے بلوڑ پروفیڈ محمد تاحت بے شان شاہی بغداد شیخ سید شاہ عبدالقادر اشنا عربی کن ریالا نیون توحید مانن کی اشنا دارا نیون توحید مانن کی اشمانا شہنشاہ بغداد سن حسن و متوحید جو شہنشاہ بغداد ابن دل منز کٹ سوری مکریار نیبر پت بساون خدا ایتم بساو ڈالر تیشہ توجہ تیشہ پائے آز کیا ایتکڑی کیاز بھولے چونکہ میون ریسرچ ات پیٹ ریوائیولسٹک مومنٹس ان کشمیر ات چیز اس پیٹ بوانتا ہی بڑے ذمہ داری سان یہ تیت سوشو ایکنامک فیکٹر چھے ریسپانسیبل یہ تیت باقی فیکٹر چھے ریسپانسیبل تیت چھو بنیادی فیکٹر ریسپانسیبل مال ایت کائدہ ماں بردن ڈالن ما ویتی من چھ بیچن استان خاطر دی ولیو حظ دار لوم خاطر دی مگر یمن ڈالر اور اچ واتن کال درای الگ ز نفر تریم دو شاسن انوگریشن کرنے آمد بوڈ سادے لگت نفر سو انن تور چک لیک لیک ہے توجہ شمع کون اس نے مخالفت کرن کی لیکن اب کوئی عام دور نہیں رہا میں نے پہلے بھی کہا اب کوئی زبان درازی کرنا چاہے گا ہم اس کی زبان کو کاٹ ڈالیں گے اب کوئی ایک اگلی اٹھائے گا اعتقاد کی طرف سنیت کی طرف ہم وہ اگلی کاٹ کر رکھ دیں گے انشاءاللہ اشکرون رسالت سیتن کمپرومائز اشکرون شانی اولیاء سیت کمپرومائز اشی بوزا میں جائے جائے گا سلسلے کتچ کوتا چیم ازہ واتنا ونیم گستاکی رسول کتچ کوتا چیم ازہ واتنا ون اتمیشنس کروا اتحفاظت اور اسم